السلام علیکم وعلیکم السلام میں دا شیر پوتر با ہے کیا حال ہے ٹھیک ہے اللہ دا شکر ہے خیر ہے تو سا ٹھیک ہی وے الحمدللہ جی چوار تیرا بدمعاش تیا کڑے کیڑا چوار سائیکل کیوں کیا تھا ایسی سکول اچ استاد کو کوٹ دیتے سی بڑا بدمعاش بنیا کرے پیسے لالا میں تھکا کھا جی دو کی دو شکایت آیا پائن یہ کوئی گال ہے یار بس تمیز پڑھتا وے نے سکولو کاٹ چھوڑے میں اچھا ماشاءاللہ چاول شاول رائی پائیں ہیں کیڑی قسم ہے تلونن